نیو یارک کی کاروباری شخصیات اکرم ڈھلن اور افضل ڈھلن کے مرحوم والد کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کا اہتمام کیا گیا۔ پاکستانی کمیونٹی کی کاروباری شخصیات اکرم ڈھلن اور افضل ڈھلن کے والد مرحوم چوہدری سردار خان ڈھلن گزشتہ ماہ پاکستان کے شہر شیخوپورہ میں انتقال کر گئے تھے۔ مرحوم کی روح کے ایصال ثواب کے لیے بروکلین میں واقع مقیم مسجد میں فاتحہ خوانی کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ اس موقع پر نعت خواں رانا اخلاق نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پیش کی۔ شرکا نے اکرم ڈھلن اور افضل ڈھلن سے تعزیت کا اظہار کیا اور ان کے والد مرحوم سردار خان ڈھلن کی مغفرت کے لیے دعا کی۔